पाक भारत जंग बंदी पर अमरीकी सदर नोबेल प्राइज हासिल करने के ख्वाहिशमंद हुकूमत पाकिस्तान ने सिफारिश कर दी। फैसला हालिया पाक भारत बहरान में सदर ट्रंप के फैसला कौन सिफारती किरदार पर किया गया। एलामिया में कहा गया कि सदर ट्रंप की मुदाखलत से पाक भारत जंग टल गई। आलमी बरादरी ने भारत की बिला इश्तियाल और गैर कानूनी जारियत को देखा। भारतीय जारियत पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की संगीन खिलाफ वर्जी थी। भारतीय जारियत से खवातीन और बच्चों समेत मासूम जानों का नुकसान हुआ। अपने दिफा के बुनियादी हक को इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान ने ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस शुरू किया। मार्का हक नपातुला पुरअज़म फौजी रद्द अमल था। एलामिया में यह भी कहा गया कि पाकिस्तान सदर ट्रंप की मसला कश्मीर के हल में मदद की मुखलिसाना पेशकश को कदर की निगाह से देखता है। मसला जम्मू कश्मीर इलाकाई अदम इस्तेहकाम का मरकज है। उम्मीद है सदर ट्रंप इलाकाई और आलमी इस्तेहकाम के लिए कोशिशें जारी रखेंगे। मशरिक़ वुस्ता के बहरान बशमूल गजा में इंसानी अलमिया और ईरान में बिगड़ती कशीदगी में सदर ट्रंप अपना किरदार अदा करेंगे। इससे पहले सहाफ़ियों से गुफ्तगू में अमरीकी सदर ने कहा था कि पाक भारत जंग बंद कराने में इन्हें नोबेल प्राइज मिलना चाहिए, मगर नोबेल प्राइज सिर्फ लिबरल्स को मिला है। ये लोग मुझे नहीं देंगे। अमरीका पाकिस्तान और भारत के साथ ट्रेड डील पर बातचीत कर सकता है। पाक भारत जंग बंदी में अमरीका और सऊदी अरब का किरदार तस्लीम। पाकिस्तान ने भारतीय मीडिया के दावे मुस्तरद कर दिए। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक वज़ीर आज़म और नायब वज़ीर आज़म ने अपने इंटरव्यूज़ और बयानात में वाज़ेह किया कि पाकिस्तान ने भारतीय जारियत का भरपूर और फैसला कुन जवाब दिया जो हमारे हक़ दिफा का हिस्सा था। वाक़यात की तरतीब वाज़ेह करती है कि पाकिस्तान ने ना तो खुद जंग बंदी की पेशकश की और ना किसी तीसरे फरीक से ऐसा करने को कहा, बल्कि 10 मई को सुबह 8:15 पर अमरीकी वज़ीर खारजा मार्को रूबियो ने नायब वज़ीर आज़म से राबता करके इत्तला दी कि भारत जंग बंदी पर आमादा है, बशर्तिया कि पाकिस्तान भी तैयार हो। इसहाक डार ने पाकिस्तान की तरफ से इस पेशकश को कबूल करने की तस्दीक की। पूरी सूरत हाल में पाकिस्तान का मौक़िफ़ वाज़ेह रहा कि इसने अपने दिफा का हक इस्तेमाल किया और किसी किस्म की जंग बंदी की इल्तिजा नहीं की, बल्कि जिम्मेदार रियासत के तौर पर मुनासिब मौके पर सिफारती पेशरफ्त को कबूल किया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि इसराइल के पास इतनी सलाहियत नहीं कि वो ईरान की जौहरी सलाहियत ख़त्म कर सके। ईरान से बात करेंगे, देखते हैं क्या नतीजा निकलता है। मैं मुज़ाकरात से पहले सीज़ फायर चाहता हूँ। मीडिया से गुफ्तगू में अमरीकी सदर ने कहा कि ईरान पर हमला करने का फैसला करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा 2 हफ्ते लूँगा। रुकना बहुत मुश्किल होगा। इसराइल ठीक जा रहा है, ईरान कम अच्छा जा रहा है। ईरान में ज़मीनी अफवाज उतारना आखिरी हल होगा। खित्ते में अमरीकी असासों को नुकसान पहुँचा तो हमला करने वालों को बहुत दुख होगा। ट्रंप ने अपने ही इंटेलिजेंस काम को गलत करार देते हुए कहा कि ईरान ने एटमी ताकत के लिए मवाद जमा कर लिया था। डायरेक्टर इंटेलिजेंस ईरानी एटमी हथियारों से मुतालिक गलत हैं। ईरान की एटमी सलाहियत से मुतालिक तुलसी गेबार्ड ने भी गलत कहा। जर्मनी, फ्रांस और बरतानिया ईरान से मुज़ाकरात में अमरीका की शमूलियत के ख़्वाहां। जिनेवा में यूरोपीय वज़ीर ख़ारजा के ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची से मुज़ाकरात। फ़रीक़ैन ने मुशावरत के लिए वक्त मांग लिया। मुज़ाकरात जारी रखने पर इत्तेफाक। जर्मन वज़ीर ख़ारजा युवान ने कहा है कि मसले के हल के लिए अमरीका की शमूलियत नहायत ज़रूरी है। बरतानवी वज़ीर ख़ारजा डेविड लेमी ने मौक़िफ़ की तायद करते हुए कहा कि ईरान अमरीका के साथ बातचीत जारी रखे। फ्रांसीसी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि ईरान को अमरीका समेत तमाम मुतल्लिक़ा फ़रीक़ों के साथ खुले दिल से बातचीत करनी चाहिए ताकि जंगी सूरत हाल का सिफारती हल निकाला जा सके। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने भी जौहरी प्रोग्राम समेत दीगर मामलात पर बातचीत जारी रखने पर आमादगी जाहिर की है। ईरान इसराइल जंग बंदी के लिए आलमी ताकत मुतहरिक अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली के इजलास में फौरी जंग बंदी का मुतालबा। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतरीस ने कहा कि तनाज़ा मज़ीद बढ़ा तो फिर किसी के कंट्रोल में नहीं रहेगा। ईरान में एटमी तनसीबात और अवामी मराकज़ पर हमले किए गए। अवामी मकामात और तिब्बी मराकज़ पर हमले आलमी क़वानीन के ख़िलाफ़ हैं। ईरान बारहा कह चुका है कि वो एटमी हथियार नहीं बना रहा। कशीदगी का हल सिर्फ सिफारतकारी में है। अमरीकी मंदूब ने कहा कि ईरान को न्यूक्लियर हथियार बनाने के लिए सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम लीडर की इजाज़त दरकार है। ईरान को अपना जौहरी हथियार बनाने का इरादा तर्क करना चाहिए। ईरानी मंदूब अमीर सईद ने कहा है कि इसराइल ने तमाम आलमी क़वानीन को नज़रअंदाज करके ईरान की खुद मुख्तारी पर हमला किया। इराक़ी मंदूब ने कहा कि इसराइली लड़ाका तैयारों ने इराक़ी फ़ज़ाई हुदूद की खिलाफ वर्जी करते हुए नजफ़, करबला और बसरा के ऊपर से परवाज़ की। पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार ने कहा मशरिक़ वुस्ता में जंग के खित्ते में ख़तरनाक असरात मुरतब होंगे। इसराइली हमले UN चार्टर और आलमी क़वानीन के खिलाफ हैं। आलमी एटमी तवानाई एजेंसी अपनी जिम्मेदारियां पूरी करे। चीनी मंदूब का कशीदगी के खात्मे के लिए मुज़ाकरात पर जोर। रूसी मंदूब ने कहा ईरान इसराइल तनाज़े के हल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा जिम्मेदारियां पूरी करे।
اسرائیل کا ایک بار پھر ایران کے میزائل حملوں سے لرز اٹھنا۔ ایران نے اسرائیلی فوجی مراکز، فضائی اڈے، دفاعی صنعتوں اور کمانڈ اینڈ کنٹرول مراکز کو نشانہ بنایا۔ اسرائیلی دفاعی نظام کی حیفا، تل ابیب، جنوبی اسرائیل اور شمالی علاقوں میں میزائلوں کو روکنے کی کوشش ناکام۔ کچھ میزائل وسطی اسرائیل کے علاقے ڈن گش میں گرے۔ ایک رہائشی عمارت میں آگ بھڑک اٹھی۔ حیفا کی بندرگاہ وزارت دفاع کے ہیڈ کوارٹرز کے قریب بھی میزائل گرے۔ اسرائیلی ایمبولینس سروس نے تصدیق کی ہے کہ اب تک 27 افراد زخمی ہو چکے، جن میں سے 3 کی حالت تشویشناک ہے۔ ایرانی مسلح افواج کے ترجمان کے مطابق تازہ حملوں میں اسرائیل کے 2 فضائی اڈے بھی نشانہ بنے۔ ایران کے حیرت انگیز اور بھرپور حملے اسرائیل کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیں گے۔ صہیونی فورسز کی ایران میں جارحیت جاری۔ اصفہان میں نیوکلیئر سائٹ سمیت متعدد مقامات پر حملے۔ ڈپٹی گورنر اصفہان اکبر صالح کے مطابق اسرائیل نے اصفہان میں نیوکلیئر سائٹ اور کئی مقامات کو نشانہ بنایا۔ حملے کے بعد جو سفید دھواں دکھائی دیا وہ باعث تشویش نہیں، کیونکہ کسی قسم کے مواد کے اخراج کی اطلاعات نہیں ملی۔ اسرائیلی حملے میں اصفہان کی آئل ریفائنری کو نقصان نہیں پہنچا۔ حملے میں اصفہان، لنجان، مبارکہ اور شہرزہ جیسے اضلاع کے کچھ علاقے متاثر ہوئے، تاحال جانی نقصان کی کوئی اطلاعات موصول نہیں ہوئی۔ اسرائیل نے نتنز میں ایران کی جوہری تنصیب میں بجلی گھر کو نشانہ بنایا۔ کیمیائی اور تابکاری آلودگی کے امکانات ہیں۔ اصفہان کی جوہری تنصیبات میں تابکاری کی سطح بڑھنے کی اطلاعات نہیں ملی۔ بین الاقوامی جوہری توانائی ایجنسی کے سربراہ رافیل گروسی کا اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل سے خطاب، کہا سفارتکاری کے ذریعے ایران اسرائیل کشیدگی کا خاتمہ وقت کی ضرورت ہے۔ ایران کے جوہری ہتھیار حاصل نہ کرنے کی ضمانت ملنی چاہیے۔ ایران کے پاس یورینیم کا ذخیرہ حفاظتی اقدامات کے تحت ہے۔ IAEA کو جوہری تنصیبات کے معائنے کے لیے رسائی دینا ضروری ہے۔ ایران اسرائیل جارحیت رکنے پر سفارتکاری کو موقع دینے کے لیے تیار۔ دفاعی صلاحیتوں پر مذاکرات سے انکار۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کہتے ہیں جارحیت کرنے والے کا سنگین جرائم کا ارتکاب کرنے پر احتساب ہونا چاہیے۔ ایران کا جوہری پروگرام پرامن مقاصد کے لیے ہے۔ اسرائیلی حملے بین الاقوامی قوانین کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہیں۔ ایران پر اس وقت حملہ کیا گیا جب جوہری پروگرام پر مذاکرات جاری تھے۔ ایرانی عوام کے خلاف بلا جواز جنگ مسلط کی گئی۔ اسرائیلی بربریت کے خلاف ایران اپنا دفاع کر رہا ہے۔ پاکستان مشرق وسطی میں امن کی ہر کوشش میں تعمیری کردار ادا کرنے کو تیار ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو سے ٹیلی فونک گفتگو، کہا ٹرمپ کے پاکستان سے متعلق مثبت بیانات جنوبی ایشیا میں امن کے لیے حوصلہ افزا ہیں۔ پاکستان بھارت سے تمام تصفیہ طلب امور پر بامعنی مذاکرات کے لیے تیار ہے۔ مقبوضہ کشمیر، سنتاس معاہدے، تجارت اور انسداد دہشت گردی پر بھی بات چیت ہونی چاہیے۔ وزیر اعظم نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی صدر ٹرمپ سے ملاقات کو مثبت قرار دیا۔ پاک بھارت جنگ کا خطرہ ٹلنے پر وزیر خارجہ مارکو روبیو کی سفارتی کوششوں کو سراہا۔ وزیر اعظم نے صدر ٹرمپ کو پاکستان کے دورے کی دعوت دہرائی اور امریکی وزیر خارجہ کو بھی جلد پاکستان کے دورے کی دعوت دی۔ امریکی وزیر خارجہ نے پاکستان کی انسداد دہشت گردی کی کوششوں کو سراہا اور کہا کہ امریکہ ہر قسم کی دہشت گردی کے خطرات سے نمٹنے کے لیے پاکستان سے مکمل تعاون کرے گا۔ بھارت سنتاس معاہدہ نہیں مانتا تو ایک اور جنگ لڑے، ہم دوبارہ اسے شکست دیں گے، پھر 6 کے 6 دریا ہمارے ہوں گے۔ حکومتی سفارتی ٹیم کے سربراہ بلاول بھٹو کا وطن واپسی پر کراچی میں کارکنوں کی جانب سے استقبالیہ تقریب سے خطاب، کہا پاکستان نے بھارت کو عبرتناک شکست دی۔ عالمی میڈیا میں بھارت کا بیانیہ ہار گیا اور پاکستان کا بیانیہ جیت گیا۔ بھارت کو لگا تھا کہ ہمارے شہریوں کو مارے گا اور سنتاس معاہدہ معطل کرے گا تو ہم بانی PTI کی طرح خاموش رہیں گے۔ اب امریکہ کے صدر بھی کہتے ہیں کہ مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے بات چیت کروانے پر تیار ہیں۔ سیاسی یتیم صوبوں کے درمیان نفرتیں پھیلانے کے عادی ہیں۔ جب مودی نے ہمارے سندھو پر حملہ کیا تو یہ سیاسی یتیم کہاں غائب ہیں؟ ان کے دھرنے اور شور کا کیا ہوا؟ 4 سال بعد الیکشن میں ان سیاسی یتیموں کو پھر عبرتناک شکست دیں گے۔ بانی PTI سے مشاورت کے بغیر خیبر پختونخوا کا بجٹ منظور نہیں ہوگا، صوبائی حکومت کا 2 ٹوک اعلان۔ مشیر اطلاعات بیرسٹر سیف کہتے ہیں کہ عوام نے بانی PTI کے نظریے کو ووٹ دیا، بجٹ بھی ان کی مشاورت سے ہی منظور ہوگا۔ وزیر اعلیٰ جب چاہیں اسمبلی تحلیل کر سکتے ہیں۔ اگر کسی بھی قسم کی ایمرجنسی نافذ کرنے کی کوشش کی گئی تو جعلی حکومت ایک دن بھی نہیں چل سکے گی۔ جعلی حکومتوں کو گرانے کے لیے صرف ایک دھکا کافی ہے۔ عالم اسلام اور پاکستان کی پہلی منتخب خاتون وزیر اعظم شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی 72ویں سالگرہ آج منائی جا رہی ہے۔
صدر زرداری نے پیغام میں کہا شہید بی بی نے آمریت کے خلاف جرأت اور استقامت سے مزاحمت کی. وہ قانون کی حکمرانی اور آئین کی بالادستی پر مکمل یقین رکھتی تھیں. سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف نے کہا شہید بے نظیر بھٹو نے جمہوریت، انسانی وقار اور خواتین کے حقوق کے لیے ناقابل فراموش جدوجہد کی. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا کہ مجھے فخر ہے کہ میری سیاسی تربیت شہید بے نظیر بھٹو نے کی ہے. سیشن کورٹ لاہور میں وزیر اعظم شہباز شریف کے بانی پیچائی کے خلاف حد تک عزت کے دعوے پر سماعت جسٹس نے کہا کہ بیان حلفی میں مہریں لگی ہیں، کہیں بھی یہ ذکر نہیں کہ آپ کو اوتھ کمشنر کے سامنے کس نے شناخت کیا. وزیر اعظم نے کہا جج صاحب آپ کے سامنے بہت سی پیشیاں ہو چکی، اب تک مہروں اور دستخطوں کے علاوہ کوئی بات نہیں ہوئی. یہ قانونی نکتہ ہے، میرے وکلاء اس بارے زیادہ بہتر جانتے ہیں. مزید سماعت 23 جون تک ملتوی. جڑواں شہروں سمیت ملک کے مختلف شہروں میں ہلکی بارش، موسم خوشگوار. گرمی کی شدت میں کمی پر مرجھائے چہرے کھل اٹھے. آزاد کشمیر کے علاقے بھمبر اور سہنسا میں بھی تیز بارش. محکمہ موسمیات کی آئندہ چند گھنٹوں میں مزید بارش کی پیش گوئی. 23 جون تک اسلام آباد، لاہور، پشاور، سوات، ایبٹ آباد سمیت تمام مختلف شہروں میں گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع. خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں تیز آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان. کراچی میں ہلکی بارش کی پیش گوئی. ملک کے میدانی علاقوں میں شدید گرمی کی لہر برقرار. ماہرین کا کہنا ہے کہ بارش مکئی کی فصل پر اچھے اثرات مرتب کرے گی. دیر بالا کے علاقے کمراٹ ویلی میں بارشوں سے تباہی. سیلاب کے باعث ایک پل اور 6 مکانات بہہ گئے. ایک بچہ جاں بحق، خواتین سمیت 3 افراد زخمی. رابطہ پل بہہ جانے سے سینکڑوں افراد کا زمینی رابطہ منقطع. سیاحوں کو مشکلات کا سامنا. ایک گاڑی پل پر پھنس گئی، سیاح محفوظ رہے. شہر کا مرکزی پل پانی میں بہہ گیا. سڑکیں، کھیت اور کئی کچے مکانات تباہ. شہریوں کا علاقے کو آفت زدہ قرار دے کر متاثرین کو معاوضہ دینے کا مطالبہ. ہزروں میں دفعہ 144 کے باوجود نہر اور دریا میں نہانے کا سلسلہ جاری. 4 ملی کے مقام پر نہاتے ہوئے 2 نوجوان دریائے سندھ کی بے رحم لہروں کی نظر ہو گئے. ریسکیو ٹیم نے نوجوانوں کی تلاش کے لیے آپریشن شروع کر دیا.